सब्सक्राइब कीजिए हमारे शुब्बान अल हदीस चैनल को, बेल आइकॉन को दबाएं हमारे वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। अगर आप हमारे प्रोग्राम की लाइव स्ट्रीमिंग देखना चाहते हैं तो आज ही हमारे फेसबुक पेज बड़ी मस्जिद को लाइक करें। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअद فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون معزز حاضرین اور سامعین کرام، اللہ رب العالمین کا ہم پر بے شمار انعام و احسان ہے۔ جتنی بھی مصیبتیں ہماری نگاہوں کے سامنے موجود ہوں، لیکن اس کے مقابلے میں اللہ رب العالمین کی نعمتیں کہیں زیادہ ہیں۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں دنیا کی زندگی دی، زندگی گزارنے کے سارے سامان اور اسباب فراہم کیا۔ اس کا فضل و احسان یہ بھی ہے کہ اس نے ہماری رشد و ہدایت کا سامان بھی اس کائنات کے اندر موجود رکھا، نبیوں اور رسولوں کا سلسلہ جاری کیا۔ جتنی بھی اللہ رب العالمین کی تعریف کی جائے وہ کم ہے، اور یقینی طور پر ہر قسم کی عبادت، چھوٹی یا بڑی، ظاہری یا باطنی، اس کا حقدار صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی ذات۔ اور درود و سلام نازل ہو تمام نبیوں اور رسولوں پر، خاص طور پر آخری رسول جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام نازل ہو۔ اللہم صلی علیہ وبارک وسلم۔ مالداری اور غریبی یہ دنیا میں اللہ کے نظام کو چلانے کے لیے دونوں بہت ضروری ہے، اور مذہب اسلام نے اس کو واضح طور پہ بیان فرمایا ہے کہ یہ تقسیم اللہ کی طرف سے ہے، اور اس کے پیچھے بہت سارے مقاصد چھپے ہوئے۔ دنیا کے نظام کو چلانا بھی ایک مقصد ہے، جس کو اللہ نے یوں بیان کیا کہ نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، کہ دنیا کی معیشت، مال دولت، زندگی گزارنے کے سامان، یہ سب ہم نے تقسیم کی ہے، اور اس معاملے میں ہم نے کسی کو اونچا رکھا ہے اور کسی کو نیچے رکھا ہے۔ وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ، یعنی آپ اس کو دوسرے لفظوں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ نے کچھ لوگوں کو مالدار بنایا ہے، ان کو اللہ نے خوب مال دیا ہے، اور اللہ نے کچھ لوگوں کو غریب بنا دیا ہے، فقیر بنا دیا ہے، جس کے پاس مال نہیں ہے۔ لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا، اللہ نے کہا کہ نظام کائنات کو چلانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ کچھ لوگوں کے پاس مال ہو، کچھ لوگوں کے پاس نہ ہو، تاکہ بعض کے تابع ہو کر کے دنیا کا کام کرتے رہیں۔ لیکن اس مال کی حیثیت اللہ کی نگاہ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے مقابلے میں ہدایت یہ زیادہ قیمتی دولت ہے۔ وَرَحْمَةُ رَبِّكَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ، تو یہ تو ایک
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मकसद के ऊपर रोशनी डाली, और भी आप कुरान और हदीस का मुताला करेंगे तो इसके पीछे दीगर मकासिद भी आपको समझ में आएंगे। मिसाल के तौर पर बाज लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन माल अजाब के तौर पे देता है, जिसको शरीयत में इस्तिदराज के नाम से मौसूम किया गया है। यानी एक आदमी गलत रास्ते पे जा रहा है तो अल्लाह उसको और ढील दे देता है, खूब उसको फरावानी अता करता है। तो ये दर हकीकत उसके लिए जहमत है। बज़ाहिर दुनिया में उसको लगता है कि हम बड़े ऐश और इशरत में हैं, लेकिन अल्लाह की जानिब से वो अजाब का शिकार है। तो माल बहुत सारे लोगों के लिए अजाब की एक शक्ल है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे मजीद ढील दिए जा रहा है ताकि वो पूरी तरह शैतान और इब्लीस के चुंगल में फंसा रहे और बर्बाद हो जाए। इसी तरीके से फिक्र फाका या तंगी, ये भी बहुत सारे लोगों के लिए अजाब की एक शक्ल है। माल की फरावानी भी अजाब की एक शक्ल है और माल की तंगी भी अजाब की एक शक्ल है। कुछ लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन फकीर बना देता है, माल उससे छीन लेता है, उसको दर दर की ठोकरें खाने पे मजबूर कर देता है, क्योंकि उसने कुछ नाफरमानी की होती है। अल्लाह उसको जगाता है और उसको मजा चखाता है। इसी तरीके से बाज लोगों के हक में माल ये आजमाइश की भी एक शक्ल है, और बाज लोगों के हक में फिक्र फाका ये भी आजमाइश की एक शक्ल है। तो बहुत सारे मकासिद इस्लाम ने इसके पीछे का बयान फरमाया है। लेकिन आज दुनिया में आप देखेंगे कि गरीबी दूर करने की लोग बात करते हैं, बड़े बड़े नारे देते हैं और बड़े बड़े प्लान और मंसूबे तैयार करते हैं, लेकिन अगर हकीकी गुर्बत को मिटाने की बात हो तब तो वो कोई बड़ा मसला नहीं है। लेकिन वो दुनिया के एतबार से गुर्बत को मिटाना चाहते हैं, वो कभी खत्म ही नहीं हो सकती। दुनिया के एतबार से गुर्बत का मतलब एक आदमी के पास जिंदगी गुजारने के सारे सामान तो मौजूद हैं, लेकिन वो अपने से बरतर लोगों के मुकाबिल नहीं है, तो ये गुर्बत खत्म नहीं होगी कभी। ऐसा नहीं होगा कि दुनिया के सारे लोग बराबर एक जैसे मालदार हो जाएंगे। खाना पानी दस्तयाब हो जाना ही गुर्बत के खात्मा की निशानी नहीं है दुनिया के एतबार से, इसलिए कि इंसान का दिल मुतमईन नहीं होगा, वो परेशानी रहेगा कि भाई मेरे पास खाना पानी तो मौजूद है, लेकिन फलाने के पास तो इतना बैंक बैलेंस है, उसके पास तो इतनी फैसिलिटीज है, उसके पास तो फला फला चीज भी मौजूद है। तो ये जो दूरी है ये तो कभी खत्म ही नहीं हो सकती। और अगर हकीकी गुर्बत को मिटाने की बात कही जाए तो वो खत्म हो सकती है, और गरीब रहने के बाद भी वो खत्म हो सकती है। और इस्लाम से बढ़कर के इसका बेहतर मंसूबा और इसके लिए बेहतर रहनुमाई दुनिया में कहीं मौजूद नहीं है। दुनिया को चाहिए कि अलग से नई प्लानिंग करने के बजाय इस्लाम ने जो प्लान और मंसूबा दिया है उसको लागू कर ले, उसके अलावा कोई चारा नहीं है। देखिए आज भी हमारा मुल्क भी कितना बदहाल और बेहाल है, और अब जब पूरी दुनिया कोरोना वायरस के चपेट में है तो मईशत कितनी तबाही के गड्ढे में गिर रही है, तमाम ममालिक लुढ़क रहे हैं, और किस तरीके से और गुर्बत अपने शिकंजे में सबको जकड़ रही है। तो इसलिए ये बात सिर्फ कहने की है, ये दूर नहीं कर सकता कभी भी कोई। जिस तरीके से दुनिया चाहती है कि सारी फैसिलिटीज सबको मिल जाए, ऐसे गुर्बत का हम दुनिया से खात्मा कर देंगे तो क़यामत तक ये खत्म होने वाली चीज नहीं है। लेकिन इस्लाम ने जो मंसूबा पेश किया है उसको अगर आप ध्यान से देखें, गौर करें, तो वही असल में गुर्बत का इलाज है। इस्लाम ने ऐसा नहीं है कि गुर्बत को बढ़ावा दिया है। बहुत सारे लोगों को गलतफहमी हो सकती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज मौके से
غریبوں کے ساتھ کی بات کہی ہے تو سمجھتے ہیں کہ شاید مالداری اچھی چیز نہیں ہے اور غریبی اچھی چیز ہے. وہاں پہ دراصل غریبوں کا ڈھارس بندھایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, ان کو تسلی دی ہے, ان کے دل کو جیتنے کی کوشش کی گئی ہے کہ تم پریشان نہ ہو, میں تمہارے ساتھ رہنا پسند کرتا ہوں. لیکن اسلام میں فقر و فاقہ کو ہرگز پسند نہیں کیا ہے. آپ شریعت کا مطالعہ کر ڈالیے. سب سے پہلی چیز کہ اسلام نے اس سلسلے میں جو قدم اٹھائے ہیں, پہلی چیز ہے کہ اسلام عقیدے میں مضبوط کرتا ہے انسان کو. کون سے عقیدے میں؟ کہ دیکھو پریشان مت ہونا, نا امید مت ہونا, مایوس مت ہونا, اس لیے کہ رزق کا مالک اللہ ہے اور وہ کمی بیشی کرتا ہے. تو پہلے آدمی کو دراصل اللہ رب العالمین اسی پیغام کے ذریعے سے مطمئن کر لیتا ہے, اور غریبی کا اصل علاج دل کا اطمینان ہے. آپ سوکھی روٹی پہ خوش رہنے لگے تو آپ کی غریبی ختم ہو گئی, لیکن مرغ مسلم کھانے کے بعد بھی آپ کے اندر ہوس باقی رہے کہ ہمارے پاس اتنا ہونا چاہیے, یہ غریبی مٹی نہیں ہے. تو اسلام نے سب سے بنیادی کام کیا ہے کہ انسان کو اطمینان دلایا ہے کہ یہ اللہ کا اپنا ایک سسٹم ہے, نظام ہے, اس کی تقسیم ہے اور اس کے پیچھے مختلف مقاصد ہیں, لہذا خوش رہو. اور ایسا نہیں ہے کہ تم بھوکے مر جاؤ گے, اللہ رب العالمین سب کو کھلائے گا پلائے گا, اللہ نے ذمہ لے رکھا. ان اللہ والرزاق ذو القوۃ المتین, اللہ ہی رزق دینے والا ہے اور وہ طاقت والا اور مضبوط ہے, اس کو رزق دینے سے کوئی روک نہیں پائے گا. لہذا اللہ کی طرف رجوع کرے انسان. اسی طریقے سے وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, کائنات میں کوئی بھی جاندار چیز نہیں ہے مگر اس کی رزق کی ذمہ داری اللہ کے سر. سب کو روزی اللہ دیتا ہے اور دے گا. اسی طریقے سے اللہ نے اعلان کرتے ہوئے کہا امن ھذا الذی یرزقکم ان امسک رزقا, جو کھا رہے ہو پی رہے ہو جو بھی مل رہا ہے تمہیں دنیا میں, اگر اللہ اس کو روک لے, زمین تم کو یہ ساری غلے فراہم نہ کرے. اللہ روک لے کا مطلب کیا ہے؟ زمین ہی سے سب کچھ مل رہی ہے, ساری کھانے پینے کی چیزیں. تو اگر زمین روک لے, اللہ روک لے, زمین سے وہ چیزیں ہی نہ پیدا ہوں, تو لاکھ سونا چاندی کے انبار لگا کے کیا کر لو گے؟ سونا چاندی کھاؤ گے؟ کون ہے تمہیں کھلائے گا, رزق دے گا؟ اس کا مطلب سب کو اللہ کھلا رہا ہے, اللہ ہی پلا رہا ہے. تو اللہ سے شکایت کریں گے ہم؟ یہ اللہ رب العالمین نے اپنے سر لے کر کے شکایت ختم کر دیا ہے کہ خامہ حقلے پریشان ہو رہے ہو. اگر تمہارے پاس دقتیں پریشانیاں ہیں, اس کے پیچھے کچھ مقاصد ہیں, اس وجہ سے اللہ کی تقسیم پہ خوش رہو. یہ اسلام نے سکھایا ہے. اللہ نے کہا ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. ارے تمہاری سانسیں چل رہی ہیں, کچھ کھا رہے ہو پی رہے ہو, تبھی تو جوان ہو, اٹے کٹے ہو, بوڑھے ہو. اب تک کیا کھایا پیا؟ اللہ کا دیا ہوا ہے تو کھایا پیا. تو اللہ نے کہا کہ ہم نے ہی تمہیں اچھی چیز کھلائی ہے اور ہم ہی کھلاتے ہیں. تو مختلف طریقے سے اللہ رب العالمین نے اس بات کو بیان کیا ہے کہ رزق کی تقسیم اللہ کرتا ہے, اسی کے ہاتھ میں اور اسی کے باغڈور میں یہ پورا نظام ہے. تو گویا کہ اللہ رب العالمین نے اطمینان دلایا انسانوں کو کہ جزا فضا کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہاؤ ہلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, شکوے شکایت کی ضرورت نہیں ہے, پیشانی میں بل لانے کی ضرورت نہیں ہے. بس اللہ کا فیصلہ مان کے خوش رہو. اب اللہ نے کسی کو دیا ہے اور کسی کو نہیں دیا تو اس کے پیچھے کے کچھ مقاصد ہیں جو ہم نے ایک اشارے سے آپ کو بتایا. تو انسان جب ان مقاصد کو ذہن میں رکھے گا تو بالکل پریشان نہیں ہوگا. چنانچہ دیکھیے ایک حدیث کے اندر کتنی پیاری بات کہہ دی گئی ہے. پیارا رسول جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عجبا لامر المؤمن, مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے. ان امرہ کلہ خیر, مومن کے ہر بات میں اور ہر معاملے میں خیر ہے. اور کہتے ہیں کہ یہ صرف مومن کے ساتھ ہی خاص ہے, کسی دنیا میں اور انسان کے لیے یہ چیز نہیں ہے. کہتے ہیں کہ ان اصابتہ سرا, کوئی بھی خوشی اگر مل جاتی ہے مومن کو کسی بھی طریقے سے تو شکر گزار بنتا ہے, وہ شکریہ ادا کرتا ہے اللہ کا, اور یہ عبادت اس طریقے سے انجام دیتا ہے, یہ اس کے لیے بہتر ہے. وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرًّا,
लेकिन अगर किसी भी तरीके की परेशानी हो, उसमें रोजी की भी परेशानी, किसी भी तरीके की परेशानी लायक हो जाती है तो क्या करता है? सब्र करता है। मोमिन का काम क्या है? किसी भी किस्म की परेशानी लायक हो तो सब्र करना, और सब्र करना भी बहुत बड़ी इबादत है, ये भी उसके हक में बेहतर है। तो चित भी और पट भी दोनों मोमिन की, ये सिर्फ मोमिन के लिए। तो जाहिर सी बात है, इस्लाम ने जो ये बात सिखाई है, दुनिया अगर इसको तस्लीम कर ले, दुनिया अगर इस हकीकत को तस्लीम कर ले कि ऊपर जो बैठा हुआ है दुनिया के लोगों की समझ के हिसाब से, जो सबसे शक्तिशाली और पावरफुल है, उसी की तकसीम है और उसमें खुश रहना है, कोई चारा नहीं है, तो सब खुश रहेंगे, शुक्रिया अदा करेंगे और सब्र करेंगे, तो दुनिया में हाहाकार नहीं रहेगा। एक तो ये शक्ल हो गई कि अल्लाह ने इस्लाम, मजहब इस्लाम के अंदर हमारे माइंड के ऊपर पूरा काम किया है कि हम मुतमईन हो जाए, कोशिश भी करें और जो है जिस हाल में भी है खुश रहें। यही असल में गुर्बत का इलाज है, जिस हाल में आप रहें वो खुश रहें, वरना पेट कभी नहीं भरेगा अगर आप खुश नहीं रहेंगे तो। दूसरी चीज, फिक्र फाका को इस्लाम ने पसंद नहीं किया, उसको बढ़ावा नहीं दिया कहीं पर भी। कुछ लोगों को गलतफहमी होती कि इस्लाम गुर्बत का मजहब लगता है, नहीं, ये गलत बात है। इस्लाम ने फिक्र फाका को पसंद नहीं किया, इसी वजह से आप देखें, बड़ी तफसीलात में आपको चीजें मिलेंगी, लेकिन इख्तिसार के साथ दो दुआओं का तज़किरा आपके सामने करता हूं कि अल्लाह ने फकीरी से, मोहताजगी से, फिक्र फाका से पनाह मांगने की बात कही है, दुआ सिखाई है। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ क्या करते थे और हम लोगों को सिखाई गई दुआ, जिसमें हम कहते हैं कि अल्लाह फिक्र से बचा ले, फकीर मत बना। तो गोया कि इस्लाम ने फकीरी को पसंद नहीं किया और फकीरी को बढ़ावा नहीं दिया, उसको खत्म करने की कोशिश की है। तो दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल कुफ्री वल फक्री व अज़ाबिल क़ब्री, इसमें फक्र की भी बात आई कि फक्र से भी अल्लाह मैं तेरी पनाह मांगता हूं, फकीर मत बना। तो ये गलत ख्याल है बहुत सारे लोगों के दिमाग में कि इस्लाम शायद गुर्बत को पसंद करता है, फकीरी को पसंद करता है, नहीं। इसी तरीके से अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल कसली वल हरमी वल मातमी वल मगरमी व मिन फितनतिल क़ब्री व अज़ाबिल क़ब्री व मिन फितनतिन नारी व अज़ाबिन नारी व मिन फितनतिल गिना। और उसके बाद आखिर में स्पेशली फिर कहते हैं कि वह अऊज़ु बिका, और मैं पनाह मांगता हूं तेरी ये अल्लाह, मिन शर्रि फितनतिल फक्री, मोहताजगी और फक्र, फकीरी के शर के, बुराई से, शर से, बुराई से तेरी पनाह मांगता हूं। फकीरी के शर और बुराई को तो आप जानते हैं, आदमी के पास जब गरीबी होती है, फकीरी होती है, मोहताजगी होती है, तो बहुत सारे क्राइम करना शुरू कर देता है, वो बहुत सारे क्राइम करना शुरू कर देता है। तो ये शर है कि फकीरी से परेशान होकर के कहीं चोरी कर रहा है, कहीं मर्डर कर रहा है, जरूरत पड़ती है कहीं कुछ भी कर रहा है। शरीयत में कुछ मिसालें भी मौजूद हैं, शरीयत में बाज मिसालें भी मौजूद है इस सिलसिले में। मिसाल के तौर पे इस्लाम ने कुरान में वाज़ेह लफ्जों में कहा है कि लोग फकीरी के डर से, खाने पीने की मोहताजगी के डर से अपनी औलाद को कत्ल कर देते थे। इस्लाम ने रोका, ला तक़्तुलू औलादकुम मिन इमलाक, ये खा लेंगे साथ में, तुम्हारे पास खाना पानी की कमी है, इस डर से, फिक्र फाका की डर से अपनी औलाद को मार मत डालो, हम खिलाएंगे उसको। एक जगह में तो खशियता का लफ्ज इस्तेमाल भी कर लिया, खशियता, डर की वजह से कि फकीर हो जाओगे, खशियता इमलाक। तो इसका मतलब है कि आदमी दूसरों की तो छोड़िए, इतना बड़ा क्राइम कर लेता है कि अपनी औलाद को कत्ल कर डालता है कि ये साथ में खाएगा तो हम फकीर हो जाएंगे, हमारे पास माल नहीं बचेगा। और एक किस्सा बड़ा मशहूर है, आपने सुना है, बनु इस्राइल में एक खातून, उसको माल की जरूरत थी और जब माल दस्तयाब नहीं हुआ तो अपने एक रिश्तेदार के पास जाकर के उसने हाथ फैलाया और कहा कि मुझे इतना माल चाहिए। उसने, सामने वाले ने शर्त रख दी कि इसके बदले में मुझे कुछ चाहिए, यानी उसका जिस्म इस्तेमाल करना चाहा। वो खातून इतना मजबूर थी कि वो तैयार हो गई कि ठीक है, हम अपना जिस्म तुम्हें देंगे, तुम्हें माल दो।
اس کا مطلب کیا ہے کہ فقیری کا بھی شر ہے، فقر و فاقہ کے بھی بہت سارے شر ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ اس نے جب اللہ کا ڈر دلایا آخری وقت میں کہ اللہ کے بندے اللہ سے ڈرو، تب جا کر کے اس نے چھوڑ دیا اس کو اور جانے دیا۔ لیکن حالات جو ہے، تصویر جو کھینچی گئی ہے حدیث کے اندر، اس سے کیا سمجھ میں آتا ہے کہ انسان غلط راستے پہ چل پڑتا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو سکھائی اور خود کہا کہ فقیری سے پناہ مانگو، محتاجی سے پناہ مانگو۔ تو اسلام نے اس کو بڑھاوا نہیں دیا، اس کو پسند نہیں کیا۔ اسی طریقے سے اب ایسے تو فقیری ختم نہیں ہو جائے گی بیٹھے بیٹھے۔ اسلام نے کام کرنے کے سلسلے میں کہا ہے کہ محنت کرو، کوشش کرو، گھر میں بیٹھے مت رہا کرو۔ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ اسلام کا مطلب نماز ہی پڑھتے رہو، روزہ رکھتے رہو، ایسا نہیں ہے۔ اسلام نے کھلے لفظوں میں کہا ہے کہ روزہ، نماز اور ذکر و اذکار دو عبادتیں انجام دو جو اللہ کی طرف سے فریضہ ہیں، لیکن اس کے بعد کا وقت دنیا حاصل کرنے میں لگاؤ، مال حاصل کرو، رزق تلاش کرو۔ کام کے بارے میں کہا اللہ هو الذی جعل لکم الارض ذلولا فامشوا فی مناکبها وکلوا من رزقہ۔ اللہ نے اس زمین کو تمہارا تابع بنایا ہے، نرم اور ملائم بنایا ہے، اس کو من موافق چاہ کر کے استعمال کر سکتے ہو۔ ہل جوتو، پانی چلاؤ، دانے ڈالو، اناج اگاؤ، محنت کرو اس زمین میں۔ فامشوا فی مناکبها، چلو پھرو، ڈھونڈو، اور اس کے بعد جب محنت کرو گے تو اللہ کی طرف سے رزق جو تمہارے لیے مہیا کی گئی وہ مل جائے گی۔ وَكُلُوا مِن رِزْقِ، اور اللہ کے رزق میں سے کھاؤ۔ اسی طریقے سے جمعہ کے دن اللہ رب العالمین نے خاص طور پہ ایک موقع سے کہا کہ جمعہ کی نماز پڑھنے آئے ہو، نماز پڑھ کر کے اب بیٹھی نہیں رہ جاؤ یہاں۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ، جب نماز سے فارغ ہو جاؤ تو وہ ہر نماز کے اوپر لاگو ہوگی۔ وہ تو ایک پس منظر تھا جمعہ کہ بھائی عبادت کے لیے تھوڑا سا وقت اللہ نے مانگا ہے، اس وقت کے علاوہ باقی وقت کیا کرو گے تم؟ بھائی دن بھر میں اللہ کی طرف سے کتنا منٹ چاہیے آپ کا؟ 5 وقت کی نمازی تو اللہ نے فرض کیا ہے جو دن میں آپ کو کرنا ہے، کتنا وقت آپ لگائیں گے اس میں؟ اس کے بعد اللہ نے کہا کہ فانتشروا فی الارض، زمین میں پھیل جاؤ، مسجد میں اور گھر میں بیٹھے مت رہ جاؤ۔ وابتغوا من فضل اللہ، اللہ کی طرف سے زمین میں رزق پھیلا ہوا ہے، جاؤ تلاش کرو۔ تو اسلام نے کام کرنے کی تلقین کی ہے اور اس کی ترغیب دی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں کتنی پیاری بات بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ سب سے بہترین کھانا وہ ہے کہ انسان اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھائے۔ گھر بیٹھے آرام سے دوسرے کا مل جائے اور کھا لو تو اس میں کوئی مزہ نہیں، وہ بہتر نہیں۔ بہتر کھانا کون سا ہے؟ اپنی محنت سے، گاڑی محنت سے کما کر کے کھاؤ۔ اور کہا کہ داؤد علیہ السلام اللہ کے نبی وہ بھی اپنے ہاتھ کی محنت کی کمائی کھاتے تھے۔ اسلام نے کاہلی کو بالکل پسند نہیں کیا ہے۔ یہ حدیث بتاتی ہے کہ ہر آدمی کام کرے، کاہلی اسلام کو بالکل پسند نہیں ہے۔ اسی طریقے سے ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فقر و فاقہ کا خاتمہ کرتے ہوئے کہتے ہیں، کاہل لوگوں کو پیغام دیتے ہوئے کہ تم میں سے کوئی شخص مانگے اس سے بہتر ہے کہ وہ جائے جنگل میں اور جا کر کے لکڑیاں بٹورے اور لکڑیاں اکٹھا کر کے جا کر کسی سے بیچے اور اس سے جو 2 پیسہ اس کو ملے اس کو لے جا کر کے گھر میں کھانا کھائے۔ لوگوں سے مانگتا پھرے، کوئی دھتکارے، کوئی پھٹکارے، کوئی دے کوئی نہ دے، بہتر یہ ہے کہ کام کرو، مانگو مت۔ مانگنے کو اللہ نے پسند نہیں کیا۔ تو ایک چیز تو یہ ہو گئی کہ اسلام نے کام کرنے کی تلقین کی۔ اس کے علاوہ بھائی دنیا میں بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، ایسا نہیں کہ انسان ہر آدمی، اب آپ ماحول تو ایسا بنا ہے اب دنیا کا کہ جاب ہی نہیں مل رہی، لوگوں کو کام ہی نہیں ہے، ایسی مندی آ گئی ہے دنیا میں۔ ہاں لاک ڈاؤن اور افراتفری کا ماحول ہے، تو بہت سارے لوگوں کے پاس وہ گھر سے نکلنا چاہتا ہے، اب لاک ڈاؤن ہی لگا ہے تو وہ کہاں جائے، کیا کون سا کام کرے گا، سب کی نوکریاں چلی جا رہی ہیں۔ تو اسلام نے اس کا بھی علاج کیا ہے کہ بھئی یہ سب چیزیں تو ہیں، اپنی کوششیں کرتے رہو، اس کے بعد بھی مان لو کہ بہت سارے لوگوں کے پاس ضرورت زندگی کا سامان نہیں مہیا ہو پا رہا ہے، اس کے بعد بھی وہ غریب اور فقیر بن کے رہ رہا ہے، کھانے پانی کا محتاج ہے۔ تو اللہ نے کہا ہے کہ مالداروں کی ذمہ داری ہے، ان سب کو مالدار لوگ کھلائیں گے، ان سب کی ذمہ داری مالدار اٹھائیں گے۔ اسلام نے اس کا 2 طریقہ بتایا، ایک تو
फिक्स कर दिया पहले, जिसको ज़कात हम कहते हैं, कि जिसके पास इतने से ज्यादा माल हो, एक निसाब इस्लाम ने मुतय्यन किया, एक बॉर्डर, इतना से ज्यादा माल साल भर उसके पास हो तो वो अपने माल का 2.5%, 100 रुपए में 2.5 रुपया, जितना भी माल है हर साल निकाल दे। और ये सब के सब फकीर, मिस्कीन और कई लोगों का तज़किरा किया गया है, इन्नमा सदक़ातु लिल-फ़ुक़राइ वल-मसाकीन वल-आमिलीन। तो इस तरीके से अल्लाह ने इनका इलाज किया कि ज़कात ये इन सब में तक़सीम करो। बहुत सारे लोग ऐसा हैं आज के दौर में कि वो ज़कात के मामले में गरीबों को भूल गए। गरीबों को वो ध्यान में नहीं रखते कि ज़कात में उनका हिस्सा है। अपने महल्ले में उनकी जानकारी में मौजूद है कि कोई मुस्तहिक़ है, कोई बेवा है, किसी के घर चलाने वाला कोई नहीं है, लेकिन वो उसको ध्यान में नहीं देता, पता नहीं कहां कहां वो दे देता है, गैर जिम्मेदार बनकर। बाज लोग ऐसा समझ बैठते हैं कि शायद ज़कात का सारा माल उठा करके मदरसा में दे दो, बस छुट्टी हो जाएगी। कहां ढूंढते फिरोगे, किसको दोगे? तो ये गैर जिम्मेदारी की बात है। गरीबों का हक है मालदारों के माल में, और मालदारों की जिम्मेदारी है कि अगर आपके यहां कोई सिस्टम है गरीबों तक माल पहुंचाने का, बैतुल माल का निजाम है, तो फिर आप वहां सारी ज़कात की रकम जमा करिए और अपनी जिम्मेदारी से सुबुद्दोश होइए। नहीं तो आप खुद पता लगाइए कि भाई आपके आसपास पड़ोस में कोई मोहताज तो नहीं है, आप उसकी खबरगिरी करिए और उनको ज़कात की रकम से खड़ा कीजिए, आप उनकी फकीरी दूर कीजिए, वो भी अपने पैर पे खड़े हो जाएं। तो ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। हाँ, मदारिस की बात है तो मैं तो ये कहता हूं कि मदारिस का मामला तो इतना अहम है। कुछ लोग ऐसा समझ बैठेंगे कि चलो अब हम गरीबों को दे देंगे, उसके बाद मदरसों की कोई जरूरत नहीं है। मदरसे भी हमारे दीन की बहुत बड़ी जरूरत है, और उसमें बजाय ज़कात के इंसान कोशिश करे कि अपना असल माल खर्च करे, उसका बहुत बड़ा फायदा है। उसके लिए वो सदका जारिया बनेगा। सबसे मजबूत सदका जारिया दीनी तालीम। 3 किस्म के अमल का सिलसिला मरने के बाद भी जारी रहता है। उसमें से एक इल्म को बोला गया, औ इल्मिन युंतफ़अ बिही, कोई इल्म का काम जिससे फायदा उठाया जा रहा है, जब तक फायदा उठाया जाएगा तब तक उसको सवाब मिलता रहेगा। तो दीनी तालीम का किला मदरसा है। आप असल माल खर्च करिए ताकि बच्चे पढ़ करके इल्म हासिल करके दूसरों को पढ़ाएंगे, सिखाएंगे, और यह सिलसिला क़यामत तक चलेगा, और आपका सदका क़यामत तक जारी रहेगा। इल्म के बदौलत, इल्मी काम में, दीनी तालीम के काम में आप असल माल खर्च करिए। इसको सोच बदलने की जरूरत है हमारे मुसलमान भाइयों को। फकीरों का, गरीबों का ख्याल कीजिए, और मदरसों में कोशिश कीजिए कि आप असल रकम दीजिए। मदरसे को आप खत्म मत करिए वरना इस्लामी खत्म हो जाएगा, लेकिन ज़कात पे आप मुनहसिर मत होइए। तो एक तो ये बात हो गई कि गरीबों का हाथ थामने के लिए इस्लाम ने ज़कात का सिस्टम लागू किया, और दूसरा, कोई जरूरी नहीं कि ज़कात से ही पूर्ति हो जाए। ज़कात के बाद इस्लाम ने, ज़कात तो 2.5% बोला गया है। एक आदमी के पास अगर करोड़ों की दौलत है तो कितना निकलता है उसका 2.5%? 100 रुपए में 2.5 रुपया साल में एक बार निकालना है तो कोई बहुत बड़ी रकम नहीं निकालनी आपको। उसके बाद भी आपके पास ढेरों दौलत बची रहेगी, और अगर जरूरतमंद है आपकी जानकारी में तो आपको अपना असल माल भी जरूरतमंदों के ऊपर खर्च करना चाहिए। नफली सदका और आम सदका की बात इस्लाम में इसीलिए की गई है कि कोई भी मजबूर न रहे, जरूरतमंद अपनी जरूरत पूरी कर सके। लिहाजा अगर ज़कात की रकम आपने बांट दिया है, आप उसके बाद भी आम सदका करिए। कोई भूखा ना रहे, कोई नंगा ना रहे, कोई फकीरी का शिकार ना रहे। बड़ी इसके सिलसिले में तरगीब इस्लाम में मौजूद है। व अनफिकू खैरम मिन अनफुसिकुम खैरन लिअनफुसिकुम, अपने लिए माल खर्च करते रहा करो। आगे अल्लाह ने कहा कि बखीली से काम मत लेना, वमन युक़ शुह नफ्सी फउलाइका हुमुल मुफ़लिहून, जो बखीली से बचा लिया जाएगा वही कामयाब होगा। तो मुख्तलिफ तरीके से
جو خرچ کرو گے اللہ کی راہ میں اللہ اس کا زیادہ بہتر بنا کر کے تمہیں پلٹا دے گا، یہ بھی اللہ نے کہا ہے۔ وما انفقتم من شيء فهو يخلفه وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله، جو کچھ بھی خرچ کرو گے یہاں اللہ کے یہاں پاؤ گے، اور اس سے بہتر شکل میں پاؤ گے اور بڑی شکل میں پاؤ گے۔ بڑی ترغیب اسلام میں آئی ہے۔ یہاں تک کہا گیا کہ جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے صدقہ کرتے رہا کرو، اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہا کرو۔ زکوٰۃ کے علاوہ اگر کھجور کا ایک گٹھلی بھی دے کر کے کام چلا سکتے ہو، صدقہ میں ضرورت پڑ جائے تو بھی آدھا کھجور، ایک کھجور دے کر کے بھی جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ تو بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے، یتیم کی کفالت کی فضیلت بیان کی گئی۔ یتیم کا جو ذمہ دار بنے گا اور اس کی دیکھ ریکھ کرے گا تو جنت میں میرے ساتھ ایسا ہوگا۔ آپ نے دونوں انگلی برابر کر کے کہا۔ بیوہ عورتوں کا جس نے خیال کیا، یا اور اسی طریقے سے مسکین کا تو کہا کہ وہ مجاہد فی سبیل اللہ کی طرح ہے، رات میں قیام کرنے والے کی طرح یا دن میں روزہ رکھنے والے کی طرح، یہ سب فضیلتیں بیان کی گئی۔ ان کے علاوہ اسلام نے غلط جو طریقے ہیں پیسہ ہڑپ لینے کے، اس کو حرام بھی کر دیا ہے۔ سود حرام کر دیا ہے، جوا حرام کیا ہے، دھوکہ بازی حرام کیا، یہ سب باؤنڈیشن۔ کیوں؟ اس لیے کہ بہت سارے لوگ اچانک غریب ہو سکتے ہیں اس کے چکر میں، سود کے چکر میں، جوا کے چکر میں اچانک غریب ہو سکتے ہیں دھوکے میں آ کر کے۔ تو اسلام نے ان تمام چیزوں کے اوپر پابندی لگا دی۔ تو اسلام نے جو فقیری کو ختم کرنے، غریبی کو ختم کرنے کے لیے جو راستہ بتایا ہے، اس سے بہتر کچھ نہیں۔ یہ دنیا پلان بنانا چھوڑے، نعرہ دینا چھوڑے، اگر واقعی لوگ مخلص ہیں اپنی باتوں میں دنیا کے، تو وہ یاد رکھیں کہ اسلام نے جو منصوبہ دیا ہے، آپ مسلمان مت ہوئیے لیکن اسلام کے اس منصوبے کو اپنے یہاں نافذ کر لو، آپ پوری دنیا میں نافذ کرو، اپنے آپ ختم ہو جائے گی یہ بھوک مری اور یہ غریبی اور یہ فقیری۔ تو یہ رمضان کا مہینہ بھی چل رہا ہے اور دنیا کے حالات بھی بڑے خراب ہیں۔ خود ہمارے ملک میں بہت افراتفری کا ماحول ہے، لوگ بہت سارے پریشان اور بے حال اور مجبور ہیں۔ ایسے وقت میں خاص طور پہ جن کے پاس مال ہے وہ اپنی زکوٰۃ سے یا پھر عام صدقات سے غریبوں کا ضرور خیال کریں، یہ ان کی ذمہ داری ہے، اور ایک دوسرے کا ہاتھ تھامیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کے اوپر رحم فرمائے، اور پوری دنیا میں یہ جو کرونا وائرس وبا کی شکل اختیار کر گئی ہے اور پوری دنیا پریشان ہے، اللہ اس وبا کا خاتمہ کرے۔ ہمارے ملک کے اندر بہت زیادہ تباہی ہو رہی ہے، اللہ جلد سے جلد اس کا خاتمہ کر کے امن و امان کی فضا اللہ قائم کرے، ہمارے ملک کی اور پوری دنیا کے اللہ رب العالمین حفاظت کرے، مسلمانوں کی حفاظت فرمائے۔ ہمیں ایسے موقع پر اللہ کی طرف رجوع ہونے کی اللہ توفیق عنایت فرمائے۔ پتہ نہیں کون ہم میں سے کورونا وائرس کا شکار ہو جائے، تو ایسے وقت میں بجائے پریشان ہونے کے، پریشان ہو کے انسان کچھ نہیں کر سکتا ہے، اللہ کی طرف رجوع کرے، توبہ استغفار زیادہ سے زیادہ کرے، یعنی مرنے کی تیاری کرے، نماز عبادات اور دیگر چیزوں میں لگا رہے کہ شاید میرا بھی نمبر ہو اسی میں، تو کوئی بات نہیں ہے، مرنا تو ایک دن ہے ہی، بس خاتمہ بالخیر ہو جائے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ نیچے والی ویڈیو کو بھی دیکھیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو اسے سبسکرائب کریں۔ أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ